اس بارے میں تصویر نہ بنائے. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله خير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين نماز ارکان اسلام میں سے ایک اہم رکن ہے جو کلمہ کے بعد سب سے پہلے عائد ہوتا ہے انسان پر. کلمہ پڑھنے کے بعد جو چیز عائد ہوتی ہے آخر اور بالغ کلمہ ہو پر مسلمان پر وہ نماز ہے جس کی کسی حالت میں چھوٹ نہیں. جو آخر بالغ ہو سفر ہو حضر ہو تاکہ خوف کی حالت ہو خوف کی حالت میں بھی نماز ویسے پڑھی جا سکتی ہے پڑھنی پڑے گی ماں سوائے چند صورتوں کے خواتین کو جو ہے وہ چھوٹ ہے اور مریض جو ہے اس کو چھوٹ ہے کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتا بیٹھ کر پڑھ لے بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتا لیٹ کر پڑھ لے مسافر کو چھوٹ ہے کہ وہ قصر نماز پڑھ لے گا لیکن نماز کی معافی نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے نماز کی جو حفاظت ہے آج کا موضوع حفاظت نماز ہے نماز کی حفاظت کس کو قرار دیا ہے نماز کو ادا کرنا اور اس کی حفاظت کرنا یہ حفاظت ہے ادا کرنے کے ساتھ اس کی حفاظت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا والذین هم علی صلاتهم یحافظون سورۃ المعارج اور وہ جو اپنی نماز پر محافظت کرتے ہیں پابندی کرتے ہیں اور سورۃ المؤمنون میں پڑھتا ہے والذین هم علی صلاتهم یحافظون اور وہ جو اپنی نمازوں پر محافظت کرتے ہیں اور سورۃ البقرہ میں پڑھتا ہے حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطی اور محافظت کرو نمازوں پر اور بالخصوص درمیانی نماز پر اور اللہ کے لیے کھڑے ہو جاؤ تمام برداری کرنے والا یا مصطفیٰ سے مراد درمیانی کہ یہ دن اور رات کی جو نمازیں ہیں یہ درمیان ایک معنی اس کا افضل نماز کیا گیا ہے افضل اور یہ لفظ واسطۃ الحکمت سے ہو واسطۃ الحکمت ہار کا وہ موتی جو درمیان والا ہوتا ہے وہ باقی موتیوں سے افضل اور قیمتی ہوتا ہے. اور یہ جو نماز ہے نماز عصر جو مراد ہے صلاۃ الوسطی سے اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ خندق کے موقع پر جب انہوں نے آپ کو مشغول کر دیا اور آپ اصل کی نماز نہیں پڑھ سکے حتیٰ کہ سورج غروب ہو گئے تو
آپ نے بد دعا کی تھی ان کافروں اور مشرکوں کے لیے کہ بلا اللہ ہو قبور اور نا اللہ ان کی قبروں اور ان کے گھروں کو آگ سے بھر دے جیسے انہوں نے ہمیں افضل نماز سے درمیانی نماز سے مشغول کیا ان کی قبروں اور گھروں کو یعنی جو مر گیا ان کی قبروں کو اور جو زندہ ان کے گھروں کو یہ بد دعا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کے لیے نکلی جنہوں نے آپ کو عصر کی نماز میں مشغول کیا ایسا شخص جس کی اصلی عصر کی نماز فوت ہو جائے عصر کی نماز فوت ہو جائے پکا نماز رہا لوگوں کا مان ہو تو گویا اس کے سارے گھر والے اور سارا مال تباہ کہاں وہ لوگ ہیں کہ جن کی کوئی نماز اگر رہ گئے تو ان کو کتنی پریشانی ہو جائے اور خصوصاً عصر کی نماز اگر فوت ہو جائے رہ جائے ان کو کیسی پریشانی ہو جیسے سارے گھر والے مار کے سارا مال تباہ ہو گیا ہو کسی گھر کے اندر مرض اگر ہو ایک شخص فوت ہو اس گھر کی کیا کیفیت ہوتی ہے اور ڈکیتی ہو جائے ڈکیتی تو پھر ان کے کیا حالات ہوتے ہیں ان گھر والوں کے تو اس کا سارا مال تباہ ہو جائے سارے گھر والے تباہ ہو جائیں مر جائیں اس کی حالت کیا ہے لیکن ایسے مسلمان بھی ہیں جن کو نماز کی حفاظت کی کوئی پرواہ نہیں وہ کیا ہے انہوں نے کہو بھی تو کہتے ہیں کہ میری ذرا حالت نہیں نماز پڑھنے والی میرے ذرا کپڑے پہنا وہ نہیں ایسے کہ میں اسے نماز پڑھوں اور ایسے وہ کتنی نمازیں اور کتنے دنوں کی نمازیں کتنے مہینے اور کتنے سال ایسے گزارتے ہیں نماز کی حفاظت کے لیے تین چیزیں ہیں ایک یہ ہے کہ نماز کو اس کے وقت پر ادا کیا جائے اور عذر کے بغیر وقت نکلے نہ دوسری یہ ہے کہ جماعت کے ساتھ نماز ادا کی جائے مردوں کے لیے یہ چیز ہے عورتوں کے لیے لازم نہیں عورتوں کے لیے گھر میں افضل ہے پڑھنا نماز لیکن اگر وہ آنا چاہیں تو ان کو منع نہیں کریں صحیح بخاری میں یہ حدیث موجود ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ خلیفہ ثانی ان کی ایک بیوی جماعت کے ساتھ مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے جاتی تھی اس سے کہا گیا کہ تم کیوں جاتے ہو جبکہ عمر رضی اللہ عنہ اس کو ناپسند کرتے ہیں تمہاری مسجد میں جا کر نماز پڑھنے کو ناپسند کرتے ہیں اور ان کو اس پر غیرت آتی ہے پھر کیوں جاتے ہیں نمت اسکوجی کیوں نکلتی ہو جبکہ تمہیں معلوم ہے کہ عمر کہ یا کروں گا لیکن بھائی اللہ ان کو یہ چیز پسند نہیں اور ان کو اس پر غیرت آتی ہے عمر گرام کی بیوی کیا کہنے لگی کہ اسے کون سی چیز مانے ہیں مجھے روکنے سے مجھے روکتے کیوں نہیں وہ جو ناپسند کرتے ہیں میرا مسجد میں جانا ان کو جو غیرت آتی ہے میرے مسجد میں جانے سے ان کو کون سی رکاوٹ ہے مجھے روکتے کیوں نہیں کہنے والے نے کیا کہا یم کا قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول مانے ہے روکتا ہے لا تقربوا الى الله مساجد الله اللہ کی بندیوں کو اللہ کی مسجدوں سے نہ ہو ہاں ہم پابندی لگائیں گے کہ پردے کے ساتھ جانا ہے خوشبو لگا کر نہیں جانا گھر سے خاص مسجد میں جانا یہ پابندیاں لگائیں گے لیکن مسجد سے نہیں روک سکتے تیسری چیز کیا پہلی چیز کیا نماز کی حفاظت کے لیے کہ نماز وقت پاؤ نماز کا وقت دوسرا کے بغیر نکلنا جائے دوسری چیز نماز کی حفاظت کے لیے کیا ہے جماعت کے ساتھ ہو اور تیسری چیز کیا ہے کہ خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز پڑھنے کی کوشش کی جائے یہ تین چیزیں جو ہیں ان کو سامنے رکھا جائے تو پھر نماز کی حفاظت اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ النساء میں فرمایا إِنَّ الصَّلَاةَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا مَّوْقُوتًا بے شک نماز مومن پر وقت مقرر پر فرض کی گئی صحیح بخاری میں سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی حدیث موجود ہے کہتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا ای العمل افضل کون سا عمل زیادہ فضیلت والا ہے آپ نے فرمایا الصلاۃ علی میقات
نماز تو اس کے وقت پر پڑھنا ادا کرنا. میں نے پوچھا پھر کون سا؟ اور میں بر الوالدین، پھر ماں باپ کے ساتھ نیکی کرنا. میں نے پوچھا پھر کون سا؟ فرمایا جہاد فی سبیل اللہ، اللہ کے رسول جہاد کر. فسکت و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولم استزلتہ لزادنی مقاما. پھر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مسائل پوچھنے سے خاموش ہو گیا. میں نے مزید چیزیں نہیں پوچھی کہ پھر کون سا عمل افضل ہے، اور اگر میں آپ سے زیادہ پوچھتا تو آپ مجھے زیادہ بتا. میں نے اتنے پوچھے تھے. تو سب سے پہلا عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں کیا فرمایا؟ افضل عمل کیا ہے؟ الصلاۃ علی میقاتہا، نماز اس کے وقت پر ادا کرنا. شروع سے لے کر آخر تک سارا وقت ہی ہوتا ہے نماز کا، لیکن افضل وقت جو ہے وہ پہلا قرار دیا گیا ہے، دیگر بات آ رہی ہے. تو عذر کے بغیر وقت گزرنا نہیں چاہیے. حضر میں نماز وقت پر ادا کرنی ہے. امام کبھی چاہے دو نمازیں جمع کرا دے، اس کی مرضی ہے. ہر کوئی اپنی مرضی سے گھروں میں جمع کرتا رہے اس کی اجازت نہیں. ہر کوئی اپنی جگہ پر نمازیں جمع کرتا رہے اس کی اجازت نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم امام تھے، آپ نے ایک دفعہ کیا کیا؟ ظہر اور عصر آپ نے جمع کیا، چار اس کی پڑھا دی، چار اس کی پڑھا دی، آپ امام تھے. اسی طرح آپ نے مغرب اور عشاء جمع کروائی، تین رکھتے اس کی، چار رکھتے اس کی، آپ امام تھے. پوچھا گیا صحابی سے، عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے، کہ آپ نے ایسا کیوں کیا؟ یہ صحیح مسلم میں حدیث موجود ہے. فرمایا کہ آپ اپنی امت کو مشقت میں تاکہ نہ ڈالیں. یہ آپ نے کیوں کیا؟ تاکہ آپ اپنی امت کو حرج میں، اللہ یخرج امتہ، اللہ یخرج امتہ، کہ آپ اپنی امت کو حرج میں تنگی میں مبتلا نہ کریں سہولت کے. تو کبھی امام چاہے بغیر خوف، بغیر مطلب، بغیر سبب، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں رہ کر کوئی خوف کی حالت نہیں تھی، کوئی بارش نہیں تھی، سفر نہیں تھا، آپ نے دو نمازیں جمع کرائی، دو عصر اکٹھی کرائی، مغرب عشاء اکٹھی کرائی. کیوں؟ تاکہ آپ اپنی امت کو حرج میں مبتلا نہ کریں. کبھی امام چاہے بغیر عذر کے جمع کرا سکتا ہے، وہ ظہر کے وقت پہ کرا لے، عصر کے وقت پہ کرا لے. یہ جو ہے نا کیا مصوری کہ ظہر کو اخری وقت میں لے جاؤ، عصر کا شروع والا وقت، یہ حرج، یہ بذات خود حرج ہے، تنگی ہے، تکلیف ہے، مشقت ہے. آپ نے دو نمازیں جمع کرائی، یہ سوری سوری، یہ تشریح، تشریح حدیث کے لفظ نہیں ہے. حدیث کے لفظ کیا ہیں؟ عبداللہ بن عباس کیا کیا فرمایا؟ اللہ ہی ہوگی ہماری امت کہ آپ حکومت کو حرج میں مبتلا نہ کریں. حرج اس میں ہے کہ پابندی لگائی جائے کہ ایسے کر کے دو، اور سہولت کیا ہے کہ ظہر یا عصر کسی وقت میں دو نمازیں پڑھا، اسی طرح مغرب عشاء. اور سفر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دو نمازیں اکٹھی کرتے. سفر جاری ہوتا، اس جگہ پڑاؤ ڈالا ہوا ہے، پڑاؤ ڈالا ہوا کسی جگہ، تو آپ مثال کے طور پر زور کا وقت اگر ہو جاتا پھر چلنا ہوتا، تو اصل کی ساتھ ہی پڑھ لے پھر چل. اگر وقت نہ ہوتا زور کا پھر چار پڑھ کے چلنا پڑھ لیں. یہ سہولت ہے، زور کے وقت میں پڑھ لی جائے، اصل کے وقت میں پڑھ لی جائے، دونوں وقت. لیکن اگر کسی جگہ ٹھہرے ہوئے ہیں، آپ ہیں مسافر، ٹھہرے ہوئے ہیں لیکن مسافر، پھر کیا اپنے اپنے وقت پر؟ اس کی دلیل اور نمونہ پیار کے پر صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارے لیے کیا ہے؟ حج کا موقع، منا میں، آپ نے منا میں 8 تاریخ کو ظہر، عصر، مغرب، عشاء، فجر ساری آپ نے اپنے وقت پر کر لی، لیکن کسر کر کے پڑی جو نمازیں ہیں، ان سے کسر کرنے والی کسر کر کے پڑی، لیکن آپ نے اپنے پتا. آپ گئے ہوئے کسی جگہ، آپ ٹھہرے ہوئے ہیں وہاں، خواہ آپ نے 1 دن ٹھہرنا ہے، خواہ 2 دن ٹھہرنا ہے، 3 دن ٹھہرنا ہے، مسافر ہے نا آپ،
اپنے اپنے وقت پر نماز پڑھ لو. اگر آپ ایمان کو بڑی سوال کو ادھک کرتے ہیں کہ نماز پڑھا لو کسر پڑھا لو, ورنہ جو ایمان نماز پڑھا رہا ہے اس کے پیچھے پوری پڑھ لو پڑھ تاکہ ہے سنتے رہے. تو پہلی چیز کیا میں ذکر کر رہا ہوں نماز کی حفاظت کے لیے, کہ نماز کو اس کے وقت پر پڑھنا ہے, اس کا وقت گزر نہ جائے. دکان پر بیٹھا ہوں گا تک کوئی کٹھیاں لا سکتا ہے نبی سستے کی ہیں نبی سستے ایمان تو خواب خواب وقت جو ہے گزار رہے نماز کا وقت چلا گیا, پھر سوچ تیری وہ قبول ہوتی بھی ہے کہ نہیں, کس بنا پر تم نے وقت گزارا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فرمایا بے شک نماز دونوں پر وقت مقرر فرض ہے. کئیوں نے یہ جو کیلنڈر لگے ہوئے ہیں مسجدوں کے اندر اوقات نماز وہاں یہ لکھی ہوئی یاد آئے, نہیں یہ محل نہیں ہے اس کا کہ آپ کہیں گے آج مثال کے طور پر عشاء کی نماز کیا کہیں گے عشاء ساڑھے آٹھ, تو کیا یہ اللہ نے مقرر کیا کہ ساڑھے آٹھ یہ مسجد ابو بکر صدیق بنا ویو میں ساڑھے آٹھ بجے نماز پڑھی جائے گی؟ اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا یہ وقت نہیں. عشاء کا وقت جو ہے وہ جب شفق غائب ہو جائے, شفق وہ جو لالی سرخی ہے مغرب کی طرف وہ غائب ہو جائے اس وقت شروع ہو جاتا ہے, نصف رات تک عشاء کا ٹائم. یہ نماز جو ہے باقی نمازوں میں سے یہ نماز جو ہے اس کو اگر موثر کر کے پڑھا جائے, جتنا موثر کر کے پڑھا جائے زیادہ فضیلت والی ہے, لیکن لوگ بھی سہولت کا خیال رکھیں, اگر مشقت ہے پہلے پڑھو. اب یہ جو ہم مقرر کرتے ہیں کسی مسجد میں سوا آٹھ آج کا ٹائم چل رہا ہے, کسی میں ساڑھے آٹھ ہے, اس کا کیا مطلب ہے کہ جو ہی ساڑھے آٹھ ہو جائیں گے تو نماز پڑھنا فرض کیا گیا؟ اللہ تعالیٰ نے فرض کیا کہ ساڑھے آٹھ بجے نماز کو یہ مانا نہیں. یہ مسئلوں کے اندر بہت زیادہ مصیبت یہ گھڑیاں ہیں, یہ گھڑیاں مصیبت ہیں کہ امام صاحب جانا کو کسی وجہ سے انسان ہے, امام بھی انسان ہے, کسی وجہ سے لیٹ ہو گئے, وہ ٹوٹی پر وضو کر رہے ہوتے ہیں امام صاحب ادھر کیا ہے کہتے ہیں ٹائم ہو گیا ہے تم اکے ہو چل تو اکے ہو کرا یہ نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر معاملے میں ہمارے لیے اس کو آسان ہے, ہر معاملے میں عشاء کی نماز کے لیے اقامت ہو گئی تھی, لوگ کھڑے تھے, آپ جماعت کرانے لگے تھے, لیکن ایک آدمی نے آپ کے ساتھ سرگوشی شروع کر دی, مناجات, اس کی مناجات اور سرگوشی لمبی ہو گئی, راوی کہتے ہیں حتیٰ کہ ہم بیٹھ گئے, کھڑے تھے نا بیٹھ گئے, بیٹھ کے بیٹھ کے سو گئے. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی اور ہم نے وضو بھی نہیں کیا, کیونکہ بندہ بیٹھے بیٹھے تیل لگانے کی وجہ سے وضو نہیں ہوا. نمونہ ہے نا اماموں کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نمونہ ہے, اور مقتدیوں کے لیے صحابہ کرام نمونہ ہے, ان میں سے کسی نے یہ نہیں کہا یا رسول اللہ تیرے رازگار بارش ہوتے رہے گا ہم نے فارغ کو ان کے علاوہ ہو گیا سے دن دن کے تھکے ماندے ہمیں فارغ کرو نہیں. یہ چند دن پہلے ماسٹر محمد خالد حفظ اللہ جامع مسجد کے قریب رہتے ہیں اور حافظ عبدالمنان کوئی رحمہ اللہ جو ہمارے سارے گرامی ہیں ان کے خاص ساتھی ہیں مرجے دار, اور بہت زیادہ انہوں نے ان سے سیکھا ان کے پاس بیٹھنے بیٹھا. ایک سفر میں ہم اکٹھے تھے ایک جگہ درس کے لیے ہم گئے پسو کی طرف, انہوں نے یہ بات بتائی کہ کوئی آدمی وہ دوسرے مسلک کا ہو گیا جو گیتا رافضی ہو گیا وہ, اور اس کے ساتھ کوئی اور اس کا ساتھی حافظ صاحب کے پاس آئے تھے گھر میں گفتگو لمبی گفتگو ہوئی, بعد میں زہر کے بعد پھر گفتگو ہوئی اثر تک اثر سے مغرب تک, مغرب سے پھر عشاء کی گفتگو ہوئی. عشاء کہتے ہیں پونے آٹھ یا آٹھ بجے تھی انہوں نے,
وہ نماز لیٹ ہوگی اس کو نہیں بیٹھ سکتے کیونکہ اس کے ساتھ سوال سوال جواب جاری ہے, بات جاری ہے. وہ سمجھتا تھا کہ مجھے فون کا ہوا جاتا ہے اور آپ کے ساتھ میں فون بھی پڑے ہوئے تھے, ہر چیز میں وہ مارک کر رہا تھا. عشاء کی نماز اس دن 10 بجے پڑھی مسجد کو, دس سب فاصلہ بن گیا, لوگ بیٹھے مقتد. میں نے کہا کہ حافظ صاحب ہمارے لیے قریب میں نہیں, اگر رسول اللہ علیہ وسلم کا نمونہ ہمارے سامنے نہ ہو, حافظ صاحب کے سامنے رسول اللہ علیہ وسلم کا نمونہ ہے, اس لیے انہوں نے نماز کا لیٹ. اور مقتدی جو ہے انہوں نے بھی یہ حدیث سنی, حافظ صاحب تربیت کرتے تھے حدیث کا درس دیتے تھے عشاء کے بخاری, 10 بجے 8 بجے والی نماز یا 8:15 والی نماز, ماں سے خالد صاحب نے مجھے بتایا 10 بجے اسے نہ پڑھتے, لوگ بیٹھے ہوئے ہیں بس وہ بھی سن رہے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اقامت ہو گئی ہے, ایک آدمی معاہدہ شروع کی ہے اور اس کی گفتگو لمبی ہو گئی ہے, صحابہ کرام کھڑے بیٹھ گئے ہیں, بیٹھے بیٹھے سو گئے ہیں, پھر جب اس کی باتیں ختم ہوئی پھر آپ نے جواب. تو نماز جو ہے پہلی چیز کیا ہے حفاظت کے لیے کہ وقت پر ادا کرنی ہے, اور دوسری چیز کیا ہے اس کو جماعت کے ساتھ ادا کرنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ایسے بخاری کے اندر حدیث ہے, اگر میری نفس بھی یہ لقد حممت ان امر بالخطر فيخطر ثم امر بالصلاة فيؤذن لها, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, البتہ تاکہ میں نے پختہ ارادہ کیا کہ میں خوش لکڑیوں کا حکم دوں تو وہ جمع کی جائے, پھر نماز کا حکم دوں تو اس کے لیے اذان کہی جائے, ثم امر رجلا فیؤم الناس, پھر میں ایک آدمی کو حکم دوں تو وہ لوگوں کو امامت کرائے, ثم اخالف الى رجال, پھر میں ایسے کچھ لوگوں کی طرف جاؤں کیا مان جو نماز کو جمع کو حاضر نہیں ہوئے, فاحرک علیہم بیوتہم, تو میں ان پر ان کے گھروں کو پھونک دوں جلا, والذی نفسی بیدہ لو یعلم احدہم انہ یجد ارقا سمینا و من الباطنین حسناتین لشهد الاشاء وما قال سلطان, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میری جان ہے, اگر ان میں سے کسی کو پتا چل جائے کہ وہ ہڈی والی موٹی موٹی ہڈی والی پائے گا یا دو پوریاں پائے گا تو ضرور عشاء کو حاضر ہو. کیا مانا, اگر پتہ چلے نا عشاء کی نماز پڑھنے جائیں گے مسجد جماعت کے ساتھ, وہاں کیا ملے گی, بوٹی ملے گی ہڈی والی, ہڈی والی موٹی بوٹی, یا کیا ملے گی, دو پوریاں ملے گی پائے گا تو ضرور حاضر ہو. ہم دیکھتے نہیں اشتہار پر کیا لکھا ہے, کھانے کا معقول انتظام ہے تو پھر رش زیادہ ہوتا ہے تکلیف سننے والا, یہ دنیا کی منفرد جو ہے اس کو ہم نظر لوگ رکھتے ہیں, لا الہ الا اللہ. اور صحیح مسلم میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے یہ حدیث موجود ہے, ایک نابینا آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تو کہنے لگا میرا قائد نے یقود نے الى المسجد, جو مجھے مسجد کی طرف لے گئے, اس نے اجازت مانگی آپ کے گھر میں نماز پڑھنے کی تو آپ نے اسے اجازت دے دی, تو جب وہ اس نے منہ اسی طرف میرا جانے لگا اسے بلایا, فرمایا هل تسمع النداء بالصلاة, کیا تو نماز کی جو اذان ہے سنتا ہے, کہنے لگا جی, فرمایا فاجب وكما قال صلى الله عليه وسلم, پھر قبول تھا. نبینا آدمی جس کا ہاتھ پکڑ کر اس کے لیے جانے والا نہیں, گھر میں پڑھ نماز پڑھنے کی اجازت مانگ رہا ہے, لیکن آپ نے جب پوچھا پہلے تو اجازت دے دی, بعد میں جب پوچھا کہ کیا تو اذان سنتا ہے, هل تسمع النداء بالصلاة, کہنے لگا جی, فرمایا فاجب قبول کر, کیا مطلب ہے, وہ کہتا حیا الصلاة اور نماز کی طرف آنا پڑے گا, حیا الفلاح اور کامیابی کی طرف, یہ تھا گھر میں کامیابی کی طرف. اگر یہی حدیث ہوتی تو ایسا نبینا آدمی جس کے گزر ہے اسے بھی لازم تھا مسجد میں آنا, لیکن بخاری میں وہ دوسری حدیث کی بات میں مالک انصاری رضی اللہ عنہ والی جو نابینا ہو گئے تھے, نقل خراب ہو گئی تھی زندگی, اور وہ امام تھے اپنی قوم کے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گزارش کی تھی کہ میری نظر خراب ہو گئی ہے, اب جب وہ نالا جو میرے گھر اور مسجد کے درمیان ہے بارشیں ہوتی ہیں وہ نالا چل پڑتا ہے,
پھر مجھ سے نہیں جایا جاتا مجھ سے، یا رسول اللہ آپ میرے گھر تشریف لائیں، ایک جگہ نماز پڑھا تو اس نے جائے نماز پڑھا، تو آپ اس کی کانچ پر چلے گئے تھے، تشریف لے گئے تھے اور پھر اس کی گھر میں نماز پڑھی تھی. اس سے پتہ چلتا ہے اقبال مالک مثال جو کہتی اس کو کہ واقعی وہ معذور ہے، نہیں جا سکتا، نہیں پہنچ سکتا، اسے ان شاء اللہ اجازت ہے اور شریعت کا عام اصول بھی ہے. لا يكلف الله نفسا الا وسعها، اللہ کسی جان کو اس کی طاقت سے بڑھ کر مکلف کرتا نہیں. اور مسلم میں سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، انہوں نے فرمایا من صبر له من يتقاه على المسلم فليحافظ على هذا الله الصلوات حيث يناد بهن، جسے یہ چیز خوش کرتی ہے کہ کل اللہ سے مسلمانی کی حالت میں ملاقات کرے تو وہ ان نمازوں کی محافظت کرے، کہاں جا کر حیث یناد بهن، جہاں ان کے لیے اذان کہی جاتی ہے. فَإِنَّ اللَّهَ شَرَعَ لِنَبِيِّكُمْ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ سُنَنَ الْهُدَى وَإِنَّهُمْ مِنْ سُنَنِ الْهُدَى، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ یقیناً تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہدایت کے رستوں کو شریعت بنایا ہے، اور یہ نمازیں کہاں جا کر پڑھنا جہاں ان کے لیے آسان ہوتی ہے، ہدایت کے طریقوں میں سے ایک طریقہ ہے. وَلَوْ أَنَّكُمْ صَلَّيْتُمْ فِي بُيُوتِكُمْ كَمَا يُصَلِّي هَذَا الْمُتَخَلِّفُ فِي بَيْتِهِ لَتَرَكْتُمْ سُنَّةَ نَبِيِّكُمْ وَلَوْ تَرَكْتُمْ سُنَّةَ نَبِيِّكُمْ لَتَرَكْتُمْ، اور اگر تم نے اپنے گھروں میں نماز پڑھی جس طرح یہ نماز کے پیچھے رہ جانے والا اپنے گھر میں نماز پڑھتا ہے، لَتَرَكْتُمْ سُنَّةَ نَبِيِّكُمْ، تو اپنے نبی کا طریقہ چھوڑ بیٹھو گے. وَلَوْ تَرَكْتُمْ سُنَّةَ نَبِيِّكُمْ لَتَرَكْتُمْ، اور اگر تم نے اپنے نبی کا طریقہ چھوڑ دیا تو گمراہ. یہ گمراہی ہے اپنے گھروں کے اندر خواہ مخواہ نماز پڑھنا، بس نماز سنتا ہے، نماز کی اذان سنتا ہے لیکن حاضر نہیں ہوتا، گمراہی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ ہمارے سامنے ہے، دو آدمی کے سہارے اس طرح نماز کی حفاظت کر رہے ہیں، سکت نہیں ہے پاؤں پر جانے کی، چل کر جانے کی، کوئی دور بھی نہیں جانا، دروازہ ہی کھلتا تھا مسجد میں، لیکن پھر بھی دو آدمی کے سہارے آپ مسجد میں جماعت کا نماز پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں. پہلے تو آپ حکم دے رہے تھے، بار بار جب بلال آتے تھے کہ انا سے ہم تو ضرور ہے، یا رسول اللہ لوگ آپ کا انتظار کر رہے ہیں، آئیے اور نماز پڑھائیے، اور آپ ہر بار فرما رہے تھے نور والا وقت پر مسجد میں بھی نہ ابو بکر کو کہو لوگوں کو نماز پڑھا. اب ادھر جماعت کھڑی ہو گئی، ابو بکر نے جماعت کھڑی کر دی، آپ نے محسوس کیا کہ کچھ خفت کو ہلکا پن ہے، کچھ افاقہ ہے، دو آدمی کے سہارے پر جا رہے ہیں، بڑے دور کپتان اور آپ کے پاؤں کی انگلیاں، آپ کے پاؤں اسے گھٹی رکھنے چی جا رہے ہیں نمونہ. اور ایک بار پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ہر انسان کے جس طرح انسان کو مختلف چیزیں حالات اور پیشوں میں بخار چڑھ جاتا ہے، دیگر عارضے پیش آتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انسان تھے، آپ بے ہوش ہو گئے، جب ہوش آئے تو پہلا لفظ کیا ہے، اصل الناس، کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی؟ کہا جی وہ آپ کا انتظار کر رہے ہیں. اور میں ضروری نا کہ مقدار میرے لیے ٹپ میں پانی رکھو، پانی رکھا گیا، آپ نے غسل فرمایا تو پھر بے ہوش ہو گئے. جب ہوش آیا پہلا لفظ یہ ہے، کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی؟ بتایا گیا کہ نہیں، وہ آپ کا انتظار کر رہے ہیں. اور میں کہوں گی ماں پھر دکھ کر تب میں میرے لیے پانی رکھو، ایسا کوئی چار مرتبہ فرمایا رسول اللہ. یہ فکر ہے سید دعا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی حفاظت جن کا ہم کلمہ پڑھیں. آخری چیز ذکر کر رہا ہوں، خشوع اور خضوع توجہ کے ساتھ نماز پڑھنا، یہ بھی کوشش کرنی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے وہ ایمان والے جو کامیاب ہیں ان کا ایک بس یہی بیان فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. تحقیق ایمان والے کامیاب ہو گئے کون؟ جو اپنی نمازوں میں خشوع کرتے ہیں، عاجزی کرتے ہیں. اور سورۃ البقرہ میں فرمایا وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ،
بينها كبيرة إلا الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. اور مدد حاصل کرو صبر کے ساتھ اور نماز کے ساتھ. اور بے شک یہ یعنی نماز البتہ بڑی بھاری ہے مگر خشوع کرنے والوں کا ان پر بھاری نہیں. وہ کون ہے؟ الذين يظنون انهم ملاقو ربهم جو یقین رکھتے ہیں کہ وہ اپنے رب سے ملاقات کرنے والے ہیں. وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ اور وہ اس کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں, اسی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. یہ مختلف طریقے اپنانے چاہیے خشوع خضوع کے لیے. نماز کا ترجمہ سیکھنا چاہیے, صورت بدل بدل کر پڑھ لی, جو اذکار ثابت ہیں اسے دیکھیے, وہ اگر بدل بدل کر پڑھ لی ہیں فرق پڑتا ہے. یہ نہیں کہ وہ ایک روٹین کے یہاں نماز پڑھ رہے ہوں اور اس میں دکان کا حساب کتاب بھی جاری ہو, باقی معاملات بھی ہم اتنے ہی سارے وہ کرتے ہوں. نہیں, ایسی نماز کا کیا فائدہ ہوگا؟ بر زبان تصدیق بر زبان تصدیق بدر دن گاؤ خر کی تصدیق تار دراصل. زبان کا کیا ہو؟ سبحان اللہ سبحان اللہ, لیکن دل میں کیا ہے؟ گائے کا گدے کا خیال ہے. ایسی تصدیق کا کیا ہو؟ سنن کبرا السنن الکبرا للنسائی, امام نسائی کی کتاب ہے السنن الکبرا, اس میں عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ سے یہ حدیث ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا, ان الرجل لا یصلی, بے شک آدمی البتہ نماز پڑھتا ہے, بل انہ اللہ یقول من صلاته الا عشرها او قصرها او ثمها او سبعها. نماز پڑھتا ہے آدمی یقیناً, اور شاید اس کی نماز سے اس کے لیے نہ ہو مگر نماز کا دسواں حصہ, دسواں حصہ, باقی نبے حصے سو فیصد کی بجائے کتنا لگ رہا ہے؟ دسواں حصہ نبے حصے ضائع ہو, خوشو خرو نہیں ہے. شاید اسے دسواں حصہ لگ رہا ہے یا نواں مل رہا ہے یا آٹھواں مل رہا ہے اور صبح رہا یا ساتواں مل رہا ہے. اللہ اکبر, یا کوئی دس حصے کرو نا, دس حصے, دس سے دسواں, دس سے دسواں حصہ سو نہیں, دس سے دسواں حصہ یا نواں حصہ یا آٹھواں حصہ یا ساتواں حصہ, حتیٰ کہ آخر تک آپ نے لینا. کیا مطلب؟ یا سات چھٹا حصہ یا پانچواں حصہ یا چوتھا حصہ یا تیسرا حصہ یا اور نصف آٹھ. یہ مختلف صورتیں ہیں, کبھی آدھا آدھا کر رہا ہے, نماز پڑھی تو آدھا فیصد رہنا اس سے حاصل ہو گیا, سو میں سے پچاس نمبر مل گئے, دس میں سے کتنے مل گئے؟ پانچ مل گئے. تو یہ مختلف حالات ہیں, یعنی خشوع خضوع پر اس کا اعتبار ہے. تو وقت ہو چکا ہے, میں اسی پر اتفاق کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ اسلام کا اہم فریضہ جو کفر اور اسلام کے درمیان فائق ہے, اس سے پتہ چلتا ہے کون مسلمان ہے کون مسلمان نہیں, اس پر ہمیں کاربند بنائیں. اس طرح ہم روزے رکھ رہے ہیں اللہ کی توفیق سے, سال کے ترے مہینے کے اسی اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزانہ کے لحاظ سے جو پچاس نمازیں فرض کی تھیں وہ پانچ رہ گئی, پانچ, اور پانچ پڑھنے سے کتنے کا ثواب ملے گا؟ پچاس کا. اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر کارفرد ہونے کی توفیق عطا فرمائے, ہم اس کی محافظت کریں. ربنا لنا في السماوات والارض ربنا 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 الخاسرين ربنا اعطنا الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين هذه الباس رب الناس تشمل الشعب لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما رب ارحمهما كما ربيان صغيرا ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.